现在的阿里哈梅德吉拉德里贝特塔尔阿里姆斯拉姆吉斯麦特尔德鲁德吉穆罕默德阿里姆罕默德现在的阿里哈梅德吉拉德أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمينوالصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلموعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريمبسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا درود بھیجے گا محمد و آلہ محمد اللہ مختار کے انتہائی لطف و کرم انتہائی احسان پروردگار کا اس نے بے پناہ چیزیں نصیب کی ہیں میرے خاص اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت کی نعمت نصیب کی ہے ان کی ہدایت نصیب کی ہے اور الحمدللہ ایک بار پھر اسی دنیا کے اندر ان کے غم میں بیٹھنا نصیب کیا مولا چھٹے امام کی شہادت کی مناسبت ہے مولا کی شہادت کی تسلیت ان کے وارث کے حضور پیش کرنے کے لیے ابن ام الائمہ کے حضور پیش کرنے کے لیے اور انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ خدا ان کے وارث کے ظہور میں تعجیل فرمائے انشاءاللہ ہمیں اپنی اسی دنیاوی زندگی کے اندر اہل بیت اطہار علیہ السلام کے مقدس مزارات کو جنت البقیع میں ایک دفعہ پھر تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرمائے درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آل محمد و خدا انسان نے اپنے دین کے اندر انسانوں کو کچھ حقائق سے آشنائی دی معلومات انسان کو فراہم کی ظاہر دین کی بنیاد وحی کے اوپر ہے دین کچھ انسانوں کا مل بیٹھ کر اپنے ذہن سے کوئی فکر بنا لینا نہیں ہے جو بھی انسان کے پاس آئیڈیالوجی ہوتی ہے جو بھی تھیوریز بنتی ہیں زندگی کے لیے وہ دو قسم کی ہوتی ہیں ایک وہ ہوتی ہیں جنہیں انسان مل بیٹھتے ہیں اپنے طور پر کوئی فکر بنا لیتے ہیں مثال کے طور پر ڈیموکریسی ہے سوشلزم ہے کمیونزم ہے مختلف قسم کے ازم ہر روز بنتے رہتے ہیں کچھ انسان اپنے تجربوں کو اپنے علم کو اپنی طاقت توانائیوں کو دیکھتے ہیں مسائل کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس سے کوئی ایک فکر بنا لیتے ہیں اس میں مشکل سب سے بڑی یہ ہوتی ہے کہ کچھ انسانوں کی اپنی فکر کا نتیجہ ہو تو ان انسانوں کی جتنی بھی لمٹس ہوں گی محدودیتیں ہوں گی وہ اس فکر کے اندر خود بخود آ جائیں گے 50 سال کام کرے 70 سال کام کرے نہیں معلوم کمیونزم آیا مثلاً 1918 کے قریب رشیا میں تبدیلی آئی بہت وعدوں کے ساتھ بہت نعروں کے ساتھ
پتہ نہیں دنیا میں کتنے لوگ اس کے پیچھے گئے، 50-60 سال کے بعد پتہ چلا قابل عمل نہیں ہے، زندگیاں برباد ہو گئیں۔ کیپٹلزم، سرمایہ داری، ڈیموکریسی، یہ سب اسی طرح نعرے بہت زیادہ لگے، امیدیں بنائی گئیں، بعد میں دیکھا شاید کچھ لوگوں کے کام آئے، 5%، 10%، 20%، باقی لوگ شکار ہو گئے۔ دین ظاہر ہے انسانوں کی فکر کا نتیجہ نہیں ہے، دین وحی کا نتیجہ ہے۔ اب جیسے ہم کہتے ہیں وحی کا نتیجہ ہے، تو ہمیں خود بخود ایک بات سمجھنی ہوتی ہے، کچھ چیزیں انسان کی زندگی میں ایسی ہیں جو انسان اپنی عقل سے سولو نہیں کر پائے گا، ضرورت ہے اس کو کہ خدا اس کو بتائے، اور اگر وہ نہ ہو، خدا کی طرف سے یہ ہدایت نہ ہو، نعوذ باللہ تعالی، انسان اس کام کو نہیں کر سکے گا۔ میں ایک مثال عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، درود بھیجے گا محمد علی محمد صلی اللہ علیہ جتنی بھی لیبورٹریز جمع کر لیں، جتنی بھی سائنسی معلومات جمع کر لیں، ہم مادے کے بارے میں شاید جان پائیں، مادی وجود کے بارے میں شاید جان پائیں، اس میں بھی شاید کیوں کہہ رہا ہوں، ہر روز پتہ چلتا ہے پچھلی معلومات غلط تھی، ہر کچھ وقت کے بعد، پتہ نہیں عام زندگی کے مسائل سے لے لیجئے، پتہ نہیں فلاں میٹل کو استعمال کرنا اچھا تھا، بعد میں پتہ چلا کہ نہیں صاحب یہ تو بہت ہی خراب ہو گیا۔ اب تصور کیجئے آج دنیا کے اندر ریڈیو ایکٹیویٹی بہت مہلک چیز سمجھی جاتی ہے، وہ چرنوبل کے اندر جو حادثہ ہوا رشیا میں، آج تک اس کے اثرات موجود ہیں، اتنے سال گزر گئے۔ 60-70 سال پہلے ریڈیو ایکٹیویٹی ہماری لائف کا حصہ تھی۔ مجھے یاد ہے کہ ہمارے پاس گھروں کے اندر کچھ چیزیں ایسی تھیں، تسبیحیں، گھڑیاں، جن کے اندر یہ مسائل تھے۔ اب ذرا تصور کریں کہ اس زمانے میں 80 سال پہلے کارخانوں کے اندر مثلا جو لیبرز کام کرنے والے تھے، وہ اس ریڈیو ایکٹیو مٹیریل کے ساتھ کام کر رہے تھے، کچھ نہیں پتا تھا ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، بعد میں پتہ چلا کہ بھائی یہ تو ہم نے ان کو ختم کر دیا ہے، یہ زندگیوں سے کھیل گئے۔ اسی طریقے سے جن چیزوں کو آج کل ہم منشیات کہتے ہیں، میں نام بھی نہیں لوں گا یہاں بیٹھ کے، 100 سال پہلے وہ بچوں کی میڈیسن تھی، بچوں کو میڈیسن نہیں دی جاتی تھی، بعد میں پتہ چلا کہ بھائی انتہائی مہلک ہو گیا کام، یہ بہت نقصان ہوا۔ اب انتظار کریں کہ کچھ عرصے کے بعد آپ کو یہ پتہ چلے کہ جو اب آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، اچھا اس کے لیے تو شاید انتظار کی بھی ضرورت نہیں ہے، ابھی بھی معلوم ہے کہ جو مثال کے طور پر جی ایم او کے نام پر آیا، اس کے نام پر آیا، انڈسٹریل لائف میں، انڈسٹریز کے اندر شیلف لائف بڑھانے کے لیے کیا، یہ کیا، وہ کیا، اس نے ہمیں تباہ کر دیا۔ میں معتقد ہوں، گرچہ پھر میں کہتا ہوں میری فیلڈ نہیں ہے، لیکن جو مجھے ابھی تک سمجھ میں آیا ہے وہ یہ کہ ہمارے پاس ویسٹرن ورلڈ میں کم از کم 3 انڈسٹریز کا ایک ٹرائکا بن گیا ہے، جو ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کھیل رہے ہیں۔ ایک میڈیکل سائنسز ہے، ایک فوڈ انڈسٹری ہے، ایک انشورنس، وہ کھلائیں گے جس سے آپ بیمار پڑیں گے، جب آپ بیمار پڑیں گے تو علاج کرنے جائیں گے، اور وہ علاج اتنا مہنگا ہوگا کہ انشورنس کے بغیر ہو ہی نہیں پائے گا، اور آپ ساری زندگی اسی میں مبتلا رہیں گے۔ اچھا یہ وہ چیز نہیں ہے جس کا مجھے ابھی بعد میں پتہ چلے گا، نہیں ابھی بھی پتہ ہے، لوگوں کو پتہ ہے، سمجھ میں آ گیا، نکل نہیں پا رہے ہیں، نکل نہیں پائیں گے فی الحال۔ تو سائنس میں اور انسانی معلومات میں یہ بار بار ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز کو لے کے چلتے ہیں، کچھ عرصے کے بعد ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ نہیں ہم نے خراب کر دیا۔ تو خدا نمسان نے اس مشکل سے ہمیں بچانے کے لیے اپنا دین دیا،
اور اس دین کے اندر یہ دعویٰ بھی کیا کہ تم کچھ بھی کر لو نہ اس کا بہتر چھوڑو اس کے برابر کبھی نہیں لا پاؤ گے۔ یہ جو ہمارے پاس قرآن کریم میں بار بار یہ دعویٰ ہے کہ تم سارے جن و انس جمع ہو جاؤ ایک آیت ایسی نہیں لا سکتے، کیا پانچ عربی کے جملے بولنا مشکل ہے؟ عربی کے پانچ جملے بولنا مشکل نہیں ہے، جو ہدایت وہ پانچ جملے دیں وہ کہاں سے لائی جائے گی؟ مشکل یہاں پر ہے، وہ گہرائی کہاں سے آئے گی؟ اب اس گہرائی کے ساتھ جو دین میں ہے اس نے ہمیں انتہائی سادہ عام فہم زبان میں کچھ تعلیمات دی ہیں جس نے ہماری زندگی کی پیچیدہ ترین مشکلوں کو حل کرنا ہے۔ میں ایک دو مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، درود بھیجے گا محمد و آل محمد۔ ایک دفعہ میں پاکستان سے باہر ایک جگہ پہ تھا، مائک صاحب نے یہ سنایا، کہنے کہ میں کمپیئرنگ کر رہا تھا ایک امام بارگاہ کے اندر، لوگوں کو بتا رہا تھا فلاں پڑھیں گے فلاں پڑھیں گے، یعنی اس میں بار بار موبائل کی گھنٹی بجتی تھی لوگوں کی، میں بہت تنگ ہوتا تھا۔ کہنے کہ میں نے کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ بھائی ذرا خیال کریں، محفل ہے، آداب ہے، موبائل کی گھنٹی کیوں بج رہی ہے؟ کہنے کہ جیسی میں نے کہا میرے موبائل کی گھنٹی بج رہی ہے۔ اب میں یہ کرتا ہوں کہ جیسی مجلس میں کسی کی بیل بجتی ہے میں پہلے اپنا موبائل چیک کر لیتا ہوں، میرے والا تو نہیں بجنے والا، بعض اوقات واقعی آف کرنا بھول جاتا ہوں، انسان میرا۔ میں یہ بات میں نے آپ سے اس لیے کہی کہ بغیر کسی مقدمے کے عرض کو غلطی نکالنا آسان ہے، مشکل حل کرنا مشکل ہے، حل نکالنا مشکل ہے۔ ہم غلطی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں، جیسے ابھی میں نے یہ کلچر کے بارے میں کہا، اصل زندگی کے بارے میں مشکلات پہ، انہیں سمجھنا آسان ہے، حل کیسے ہوگا؟ یہ جو حل ہے یہ دین نے دیا۔ اچھا اب اگر ایک سوسائٹی یہ ٹھان کے بیٹھ جائے کہ مجھے دین سے مدد نہیں لینی ہے، ٹھیک ہے، پھر گمراہی میں پھرتے رہو، اس گمراہی کا ایک نتیجہ نکلے گا، وہ نتیجہ کیا نکلے گا؟ کم سے کم نتیجہ یہ نکلے گا کہ زندگی سے سکون اٹھ جائے گا۔ اچھا آپ بس آپ کسی اور سے کہیں تو کہے گا، آپ جواب میں ممکن ہے کوئی ہم سے یہ کہے گا کہ تم لوگ ٹیکنالوجی میں ہم سے پیچھے ہو، اس میں تمہارا ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے؟ البتہ یہ بھی ایک وہم ہے جس کے اوپر میں ابھی آپ کا وقت نہیں لینا چاہوں گا کہ اصل یہ جو ماڈرن ٹائمز کے اندر ہمارے پاس ہے، آیا یہ سپیریئر ٹیکنالوجی ہے یا یہ بھی ایک دھوکہ ہے؟ مجھے جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ ہم ٹیکنالوجی کے نام پر ایک اور دھوکے میں پھنسے ہوئے ہیں، اس کی بہت ساری علامتیں ہیں، لیکن بہرحال یہ موضوع نہیں ہے۔ وہ ممکن ہے کوئی ہم سے کہے تم ٹیکنالوجی میں ہم سے پیچھے ہو، ڈیولپمنٹ میں، اب یہ خود ایک ایک لفظ پر ایک موضوع ہے، ڈیولپمنٹ کسے کہتے ہیں؟ آیا سڑکیں چوڑی ہو جائیں، عمارتیں لمبی ہو جائیں، یہ ڈیولپمنٹ ہے؟ نہیں، سب کو معلوم تو ڈیولپمنٹ کسے کہتے ہیں یہ علیحدہ موضوع ہے۔ کیونکہ آپ ٹیکنالوجی میں ہم سے پیچھے ہو، ڈیولپمنٹ میں ہم سے پیچھے ہو، فائنینس میں ہم سے پیچھے ہو، کچھ نہیں بچتا تو آپ اٹھا کر سکون سکون کی باتیں کرنے لگتے ہو تاکہ اپنی غلطیوں کو چھپاؤ اور اپنے آپ کو خوش کر لو کہ ہم صحیح ہیں۔ تو میں اس کے جواب میں ایک دو جملے عرض کروں گا، درود بھیجے گا محمد و آل محمد۔ میں آپ کی خدمت میں بھی عرض کروں گا، ان باتوں کو سیریسلی سوچیں۔ بعض اوقات ہم لوگ بہت اہم باتیں سنتے ہیں، قرآن سے بڑھ کر اہم کیا ہوگا، غور نہیں کرتے، پتہ نہیں کتنے مرحومین کے لیے کتنے کتنے قرآن پڑھ دیے جاتے ہیں۔ اچھا ہے قرآن کریم پڑھنے کے لیے، لیکن سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے بھی تو ہے، صرف پڑھنا ہی تھوڑی ہے۔ اب وہ قرآن کریم کو بھی سنتے ہیں، سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، یوں ہی گزر جاتے ہیں، نعوذ باللہ تعالیٰ۔ آج میں ایک روایت دیکھ رہا تھا، امام نے فرمایا میرے تین انسانوں پہ
ترس آتا ہے اور وہ ترس آنے کے قابل بھی ہے. تو اس میں سے ایک فرمایا, ایک وہ عالم ہے جو ایسے جاہلوں کے درمیان پھنس جائے کہ حتیٰ اس کے اپنے نزدیک لوگ بھی اس کو ہلکا شمار کرتے ہیں. وہ بیچارہ پھنس گیا, اطراف میں جاہل ہیں, ان جاہلوں کا پیمانہ دنیا ہے, طاقت ہے, شہرت ہے, علم نہیں ہے. تو اس بندے کو کیا شمار کرتے ہیں؟ ہلکا ہے, اس میں کچھ نہیں. امام فرمانے یہ بیچارہ قابل ترس ہے, اس کے اوپر ترس کھانا چاہیے, بری جگہ پھنس گیا. اگر صحیح معنی میں دیکھو قرآن کریم مظلوم ہے, ایسے لوگوں میں مبتلا ہو گیا قرآن کریم نعوذ باللہ تعالی, جن کو بائے بسم اللہ کی خبر نہیں ہے. اور اس سے زیادہ مظلومیت یہ ہے کہ اس کے پرنٹ پر نعوذ باللہ تعالی جہیز میں دینے میں اصرار ہے, پڑھنے عمل کرنے کا نہیں ہے. اس سے زیادہ مظلومیت کیا بنی؟ تو مثال مجھے عرض کرنی تھی, درود بھیجے گا محمد آل محمد. دین میں اب وہ مثال, حقیقت یہ کہ جو ٹاپک میں لے کے چل رہا تھا وہ کسی بھی وجہ سے میرے ذہن سے تھوڑا سا ڈسٹریکٹ ہوا ہے, تو میں اس کو دوبارہ سے لے کے آتا ہوں اپنے ذہن میں. ہمارے پاس جو دین کی تعلیمات ہیں اس میں ایک گہرائی ہے, دوسرے لوگ اس کے مقابلے میں کچھ نہیں لا پائیں گے. دین کی جو گہرائی ہے وہ مشکل کو حل کرنے کے لیے آپ کے اور میری زندگی میں ان جاننے کی وجہ سے, نہ جاننے کی وجہ سے کچھ مشکلات آتی ہیں. 50-60 سال کے بعد پتہ چلتا ہے ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہے. حل کیا ہے؟ اب یہ دین پہ آ جاؤ, دین کی تعلیمات دیکھو. یہ بہت سادہ ہے, ان سادہ تعلیمات میں بہت بڑی بڑی مشکل حل ہو رہی ہیں. ایک مثال مجھے دے لیے, میری خود جو تعلیم رہی دین کے علاوہ یا دین کے ساتھ کہیے, وہ پولیٹیکل سائنسز میں تھی. پولیٹیکل سائنسز میں ہم لوگ اکنامکس کے تو نہیں ہیں, لیکن ہمیں اکنامکس کو پڑھنا پڑتا ہے کیونکہ پولیٹیکل سائنسز کا ایک حصہ وہ بن جاتا ہے. تو گلوبل اکانومی اور اس کو اس کو دیکھنا پڑتا ہے. جب ہم اس کو دیکھ رہے تھے تو اس زمانے میں ظاہر ہم لوگ ایک اسلامسٹ بیہیویئر میں دیکھ رہے تھے, تو اس میں شہید صدر کی کتابیں دیکھنی پڑتی ہیں کہ بھائی انہوں نے اقتصاد ونا جو لکھی تھی وہ کتاب کیسی کتاب ہے, کیا ہے اس کے اندر. تو اب اس میں انہوں نے بہت اچھا انالیسس کیا کیپیٹلزم کا, کہ کیپیٹلزم کا جال کیسا جال ہے, بہت خوبصورت انالیسس. سوشلزم کا بہت اچھا انالیسس. اچھا اب ایک سادہ سی بات ہے, کیپیٹلزم کی بیس کیا ہے؟ بہت ساری چیزیں آپ سنیں گے, ظاہر ہے ہم لوگ کہیں گے ساری باتیں. ایک بیس ہے, وہ بیس کیا ہے؟ آپ کی خواہشات کو غیر ضروری جگہوں پر ابھارنا, یہ کیپیٹلزم کی گویا بیس بنی ہوئی ہے. وہ کیسے؟ آپ کو ٹی وی چاہیے یا نہیں چاہیے, رکھنا پڑے گا. نہیں رکھیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ معاشرے میں پیچھے رہ جائیں گے. فلاں برانڈ کا جوتا یا پینٹ پہننی پڑے گی, نہیں پہنیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ پیچھے رہ جائیں گے. اچھا اب وہ نہ بھی چاہ رہا ہو تو اس کی خواہشات کو ایسا بڑھائیں گے, ایسا بڑھائیں گے جو گاڑی اس کے پاس ہے وہ صحیح چل رہی ہے لیکن چینج کرے گا. جو گھر اس کے پاس ہے شاید ابھی بھی ضرورت سے زیادہ ہے لیکن بڑھائے گا. تو یہ غیر ضروری خواہشات کو بڑھائیں گے. اچھا اس کیپیٹلزم کی گروتھ سے اب تک دعووں کو چھوڑ دو, دنیا کو نصیب کیا ہوا؟ پولرائزیشن. 1% کے پاس جو ویلتھ ہے وہ باقی 60% کی مجموعی دولت سے بہت زیادہ ہے. صحیح, ہم سب کو معلوم ہے پولرائزیشن ہو گیا. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ وہ خود جو کیپیٹلسٹ کے بانی ہیں, کیپیٹلزم کے سرکردہ افراد, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں بھائی یہ ہو گیا. صحیح, تو ہمیں اس خواب سے کچھ نہیں ملا. توڑ کیا ہے؟ چھوٹا سا ایک جملہ اسلام کا. اب آپ اس کا میکینزم بتانے میں بعض اوقات دیر لگتی ہے. وہ کیا ہے؟ چھوٹا سا ایک لفظ ہے. وہ کیا؟ قناعت. قناعت دکھاؤ. آپ کو کیپیٹلزم سے لڑنا ہے, ایڈورٹیزمنٹ,
اس کا میڈیا، اس کی جناب علی کنونسنگ پاور کہ وہ بقول کسی کے صحرا میں کھڑے ہو کے مٹی بھکوا دے گا، ساؤتھ پول میں کھڑے ہو کے برف بھکوا دے گا، وہ سارے کام کر لے گا۔ اس سب سے لڑنے کے لیے اسلام نے کیا دیا آپ کو؟ قناعت دکھاؤ، قناعت دکھاؤ۔ اچھا، جیسے آپ نے کہا قناعت دکھاؤ، اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ کیپیٹلزم کے فیک کمپٹیشن سے باہر آ گئے، آپ اس کے فیک کمپٹیشن سے باہر آ گئے۔ جیسے آپ اس کے فیک کمپٹیشن سے باہر آئے، وہ ٹینشن ہی ختم ہو گیا کہ یہ نہیں ہوا تو میں بے عزت ہو گیا، ٹینشن ختم ہو گیا۔ آپ کو یاد ہے میرا اس پانچ مجالس کے لیے ٹاپک ہے ذہنی اضطراب کو کیسے کم کرنا ہے اہل بیت کی تعلیمات کی روشنی۔ ایک پوائنٹ مل گیا، وہ کیا؟ اگر میں قناعت دکھاؤں، ایک بہت بڑے ٹینشن کی سورس سے میں باہر نکل آؤں گا۔ وہ ٹینشن کی سورس کیا تھی؟ فیک کمپٹیشن، مصنوعی مقابلہ۔ کس چیز میں؟ ہر چیز میں، کپڑا، جوتا، گھر، عزت، شہرت، طاقت، تعلقات، رابطے، ہر چیز میں فیک، جس کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس مقابلے میں مجھے ڈالا، ایسا ڈالا کہ میں کالج یونیورسٹی سے لے کر مرتے دموں تک اس مقابلے کو لڑتا رہا، لڑتا رہا، لڑتا رہا، مجھے سکون نہیں ملا، تھک کے مر گیا میں۔ اسلام کہہ رہے تم اس مقابلے میں جا کیوں رہے ہو؟ کیا کروں خدایا؟ قناعت دکھاؤ، بن جاؤ اس مقابلے کے اندر۔ اچھا، اب چلیے، یہ تو ایک لیول ہو گیا سولوشن کا۔ اب ایک اگلا سوال ہے، ہر آدمی قناعت دکھائے گا؟ نہیں۔ جتنے لوگوں نے دنیا میں سنا ہے قناعت کا نام، قناعت کی فکر، حتیٰ ویسٹ کے اندر رہنے والے، یہ مت سوچیں کہ سارے کے سارے میٹیریلسٹ ہیں۔ ویسٹ میں اچھے لوگ مل جائیں گے آپ کو جو اس میٹیریلزم سے چڑے ہوئے کہ انہوں نے قناعت نہیں سنا۔ سنا ہے تو کر کیوں نہیں پا رہے؟ کیوں؟ اس کی بھی ایک بنیاد ہے، اس بنیاد کے بغیر قناعت نصیب نہیں ہونی ہے۔ وہ کیا بنیاد ہے؟ وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ درود بھیجے گا محمد وآل محمد۔ صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، مجھے امام زمانہ بلند تر صلوات، صلی اللہ علیہ وسلم۔ آیا ہر قناعت کا لفظ سننے والا قناعت کو اختیار کرے گا؟ نہیں کرے گا۔ اچھا، اگر تھوڑی دیر کے لیے مصنوعی طور پر اس نے قناعت کا لباس پہن بھی لیا تو کیا ہوگا؟ تھوڑی دیر کے بعد یہ منفجر ہوگا، یہ پھٹے گا۔ پھر جو پھٹے گا، اب یہ ایسا فضول خرچی اور اسراف پہ جائے گا کہ قناعت سے کوسوں دور ہوگا، نمبر ایک۔ یا اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ یہ قناعت کا لباس اوڑھے گا، اڑتا رہے گا، اڑتا رہے گا، اپنے آپ کو پریس کرتا رہے گا، پریس کرتا رہے گا۔ یہ کیا کوئی، یہ جائے گا ڈپریشن میں، ڈپریشن میں جائے گا۔ اچھا، آپ کہیں گے مولانا آپ نے کہا تھا قناعت حل ہے، میں نے قناعت دیا لیکن حل نہیں ہوا، الٹا میں ڈپریس ہو گیا۔ ہاں بالکل صحیح ہے، کیوں؟ تم نے آدھا حل لیا، پورا حل لیتے۔ اب پورا حل کیا ہے؟ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہم مسلمان کھڑے ہیں۔ مثلا ہمارا ایک مسلمان بچہ ہم سے پوچھتا ہے مولانا اسلام کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ اسلام کہتا ہے قناعت کرو۔ چلو ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں۔ وہ قناعت کرتا ہے، سوسائٹی میں بے عزت ہونے لگتا ہے۔ اب جو بے عزتی اسے مل رہی ہے، اسے سنبھال نہیں پا رہا۔ اب یا تو یہ تھوڑی دیر کے اندر ایسا پھٹے گا کہ نماز سے بھی جائے گا، یا یہ میں نے عرض کیا یہ ایسے ایکیوٹ ڈپریشن کے اندر جائے گا کہ ہمیں اس کو سائیکیٹرسٹ کے پاس لے جانا پڑ جائے گا کہ بھائی اس کو کہیں سے اس کا کچھ حل کرو۔ جو ان کا حل جو ہے وہ میں عرض کر چکا ہوں۔ اچھا، حل کیا ہے؟ اب یہ قناعت کے مسئلے کو کیا کیا جائے؟ کل آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا تھا، اسلام جتنے بھی حل دے گا وہ ایک میدان کے اوپر دے گا، ایک گراؤنڈ کے اوپر دے گا۔ اگر کسی نے وہ گراؤنڈ نہیں لیا، یہ حل اس کے کام نہیں آئے گا۔ وہ گراؤنڈ کیا ہے؟ وہ گراؤنڈ تین ہے جو مل کر اسلام بنا رہے ہیں۔ وہ گراؤنڈ کیا ہے؟ نمبر ایک،
اس کائنات کا ایک خالق ہے، بے ہدف خلق نہیں کیا، یہ پہلی بات۔ اچھا اگر آپ خالق کو نکال دیں، نعوذ باللہ تعالی، قناعت حل کرے گی نہیں، ایسا قناعت آئے گی نہیں۔ قناعت آنی اس وقت ہے جب انسان کو یہ پتا ہو کہ میرا ایک خالق ہے، اس نے مجھے شو بازی کے لیے خلق نہیں کیا ہے، اس نے مجھے کسی اور مقصد سے خلق کیا ہے۔ نمبر ایک، قناعت کب آئے گی؟ پہلے خدا کو ماننا پڑے گا، خدا کی حکمت، خدا نے کیوں خلق کیا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات، یہ دنیا اینڈ ہے یا اس کے بعد کچھ اور بھی ہے؟ کچھ اور ہے، وہ زیادہ لمبی مدت ہے یا یہ زیادہ لمبی مدت ہے؟ وہ زیادہ اہم ہے یا یہ زیادہ اہم ہے؟ تو یہاں برانڈ کے لباس پہن کر اکڑ کیوں رہے ہو، جبکہ اس پہننے سے اس پر ڈھیلے کا بھی کوئی اثر نہیں ہو رہا، بلکہ شاید الٹا ہوگا۔ صحیح، ہر وہ آدمی جو فیشن کے ذریعے عزت مانگتا ہے، یہ قیامت کا منکر ہے، یہ قیامت کا منکر ہے۔ ہر وہ آدمی جو دولت سے طاقت مانگتا ہے، دولت سے عزت مانگتا ہے، میرے پاس دولت ہے میری عزت کرو، یہ قیامت کا منکر ہے۔ اگر یہ قیامت کا ماننے والا ہوتا، اس آخرت کا ماننے والا ہوتا جس دنیا میں مادہ ہے ہی نہیں، تو اس مادے کی زور پر عزت کیوں مانگ رہا ہے؟ اب دعوے دار تو بہت ہیں، کون سا پاکستان میں ایسا مسلمان ہے جو کہے گا میں قیامت کو نہیں مانتا؟ مانتے تو سب ہیں، لیکن زبان سے کہنا کچھ اور ہوتا ہے، عمل میں دکھانا، مان لینا کچھ اور ہوتا ہے۔ دو باتیں ہو گئیں، تیسری ایک بات ہے، آیا میرا وجود صرف بدن ہے یا روح بھی ہے؟ روح بھی ہے، کس نے باقی رہنا ہے، بدن میں یا روح میں؟ کون زیادہ اہم ہے، بدن یا روح؟ تو پھر باڈی کو چمکا چمکا کے اتنے خوش کیوں ہو رہے ہو؟ یہ فیشنوں میں مبتلا ہو کے اتنا خوش کیوں؟ جس کی روح مکروہ ہے وہ چہرے سے ملکہ حسن بن جائے، کیا ملا اسے؟ جس کی روح مکروہ ہے۔ اچھا یہ باتیں ہم نے سوچی ہیں کبھی عوامی طور پر؟ نہیں۔ اب یہ شخص جس نے نہ آخرت سوچی، نہ خالق سوچا، نہ بدن اور روح کو سوچا، یہ آ کر کہ میں قناعت کروں گا، پہلی بات یہ کہ تم کر نہیں پاؤ گے، دوسری بات یہ کہ کرو گے تو مریض ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے؟ اس لیے اگر کوئی مجھ سے کہے کہ مولانا میری اس مشکل کا حل کیا ہے، میں بعض اوقات تو کہتا ہوں کوئی حل نہیں ہے، صرف ایک کام کرو، عقائد پڑھو۔ تو وہ کہتا ہے کہ مولانا میں کچھ اور پوچھنے آ رہا ہوں، آپ کچھ اور بھیج دیں، آپ مولانا حضرات یہی کام کرتے ہیں، ادھر ادھر بھیج دیتے ہیں۔ بندہ خدا، تمہاری مشکل وہاں حل ہونی نہیں ہے جہاں تم حل کرنے کی مجھ سے درخواست کر رہے ہو، یہ وہاں سے حل نہیں ہونی ہے، یہ کہیں اور حل ہونی ہے۔ تو اب مثال کے طور پر انسانوں کے ذہن میں ٹینشن ہے، سکون، جو بات میں اس وقت مس کر گیا تھا وہ اب یاد آئی۔ اب یاد میں بھی کر درود بھیجے گا، محمد والے میں پوری زندگی بھی بھاگتا رہا ہوں، تو جو کمپٹیشن تھا اور اس کمپٹیشن کے سارے لیولز کو جیتتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ صرف ایک پوائنٹ ہے، سکون نہ ملے۔ اب جیتنے کا کوئی مزہ ہے نہیں، اور پرابلم ساری یہ ہے کہ مجھے بھی معلوم ہے کہ مزہ نہیں ہے، لیکن مجھے ایک اور مشکل یہ پڑی ہوئی ہے کہ میں یہ تسلیم بھی نہیں کرنا چاہ رہا کہ اصل مقابلہ یہ نہیں ہے، کیونکہ میں نے جتنی اپنے لیے پروفائل سجائی ہے وہ اس مقابلے کی ہے۔ مثال بھائی، میں ہوں ایک کمپنی کا سی ای او، بڑی مصیبت سے میں نے مقام حاصل کیا ہے، میرا ایک انڈسٹری میں ایک ریپوٹیشن ہے، اس ریپوٹیشن کو لینے کے لیے میں نے پتہ نہیں کتنوں کی گردنیں اور کتنوں کی ٹانگیں کاٹی ہیں،
تب میں یہاں پہنچا ہوں. صحیح ہے, میں نے خود اپنی زندگی سے جو کچھ قربان کیا ہے وہ مجھے معلوم ہے. صحیح ہے, اب میں اس پوزیشن پہ آ گیا ہوں کہ اب مجھے اس انڈسٹری کے اندر ایک ریپوٹیشن ملا ہوا ہے, ایک میری انکم ہے, وہ انکم فینومینل ہے. اب اگر مجھے پتا چلے کہ تم نے 20 سال 25 سال لگا کے جو اسٹیٹس حاصل کیا نا, اس میں سکون نہیں ہے. اب میرے پاس دو راستے ہیں, اپنی اس اچیومنٹ کا انکار کروں اور اس فیلڈ میں چلا جاؤں جہاں پر سکون ملے گا. صحیح ہے, زیادہ تر لوگ یہ نہیں کریں گے, وہ اسی میں اٹکے رہیں گے اور اپنے دل کو بہلاوا دیتے رہیں گے, ابھی سکون نہیں ہے, کچھ وقت کے بعد ہو جائے گا, کچھ وقت کے بعد صحیح ہو جائے گا, ہونا نہیں ہے. لیکن وہ ایسی جگہ پہ آ گیا جس کو فارسی میں کہتے ہیں نہ جائے رفتن نہ پائے موندن, نہ رکے تب فائدہ نہ چلے تب فائدہ. صرف ایک راستہ تھا, واپس جاؤ اپنی انسانیت کو چیک کرو. اچھا, اس کے ساتھ ایک اور مشکل بھی ہے, اس پوزیشن میں رہتے ہوئے اگر انسانیت کی بنیاد پہ فیصلہ کرے تھوڑی دیر میں یہ ریپوٹیشن ختم ہو جائے گا, کیونکہ یہ ملا ہی اس بنیاد پہ تھا کہ کچھ کی ٹانگیں اور کچھ کے سر کاٹنے تھے, اس کو انعام اسی کا ملا تھا. اور یہ میں وہ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, اپنے گھر میں بیٹھ کے گڑھوں گا نہیں. میں نے کوشش یہ کی کہ جن لوگوں نے ان فیلڈز کے اندر مہارتیں حاصل کر کے کچھ کامیابیاں حاصل کی ہیں, ایکسیڈنٹلی کبھی ان سے ملوں یا جان بوجھ کے ملوں, ذرا قریب ہوا کیا, انہیں بھی پتا ہے ہم نے یہ کیا ہے, انہیں بھی پتا ہے. اب سوال سارا یہ ہے, وہ تو جو کر گئے سو کر گئے, مصیبت ایک اور ہے, یہ جو بچے جوان ہیں یہ بےچارے کیا کر رہے ہیں, وہ جو اوپر پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے نا ستاروں کی طرح چمک رہے ہیں, وہ ان کو دعوت دے رہے ہیں کہ ہم تمہارے آئیڈیلز ہیں, اور اپنے کھوکھلے پن کو ان جوانوں کو نہیں بتا رہے کہ ہم جو آئیڈیلز ہیں نا ہم اندر سے کھوکھلے ہیں, یہ نہیں بتائیں گے. ایک دفعہ نام بھی لینے میں کیا حرج ہے, اسٹیٹس میں تھا, اسٹیٹس میں تھا, اس کی کون اسٹیٹ میں تھا, فلوریڈا میں. جو فلوریڈا کو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے. پھر فلوریڈا کے اس علاقے میں ایک بندے کی فارمیسی تھی, کبھی میرا لیکچر سنتا بھی ہے وہ, جو انتہائی پوش ایریا کے اندر جہاں ہالی ووڈ کے ٹاپ ایکٹرز رہ رہے ہیں اور یہ رہ رہا ہے وہ رہ رہا ہے, مجھ سے کہنے لگا کہ مولانا ہم لوگ کیا, چونکہ لیبر بہت مہنگا ہے تو فارمیسی کے اندر میں ایک ہی بندہ ہوتا ہوں. اچھا, فارمیسی کے اندر باہر جو پارکنگ لاٹ ہے اس میں کیمراز لگے ہوئے ہیں, تو جیسے ہی گاڑی پارکنگ لاٹ میں فارمیسی کی آتی ہے, کہنے لگا یہاں الارم بج جاتا ہے کہ کوئی لاٹ میں آ گیا ہے. تو کہنے لگا بس میرا کام یہ ہوتا ہے کہ میں اپنے باقی کام کرتا رہتا ہوں اور اس بندے کو بھی دیکھتا رہتا ہوں کہ جو پارکنگ میں آیا ہے, تاکہ جب تک وہ میرے کاؤنٹر پر آئے میں کام نپٹا کر وہاں پہ آ جاؤں گا. میں آپ کو پوری کہانی سنا رہا ہوں معذرت کے ساتھ. کہنے لگا کہ وہ جس گاڑی میں آتا ہے اس کی قیمت آپ مت پوچھو, وہ جو اترے گا تو اب میں اس کو کیمرے سے دیکھ رہا ہوں اپنے اسکرین کے اوپر, تو کہنے لگا کہ مثلا میں اگر سر سے پاؤں تک اس کی قیمت لگاؤں کہ اس نے اپنے آپ کو اس طرح سجانے میں کتنا خرچ کیا ہے, یہ کئی ہزار ڈالر ہے. صحیح, اب وہ اتنے ہزار ڈالر کا سجا ہوا, کہنے لگا اب وہ جب وہ گاڑی کا دروازہ بند کرے گا تو ایک اسٹائل سے بند کرے گا, اور جب وہ چلے گا تو آپ کو لگے گا جیسے پتہ نہیں کون سی مووی کا فلاں سین چل رہا ہے. صحیح ہے, وہ چلتا ہوا آئے گا, کہیں گے جب تک آپ یہ دیکھیں گے نا آپ کو لگے گا کہ کاش میں یہ ہوتا. صحیح, کہنے کا صرف کاؤنٹر پر آ کر اس نے اپنا پرسکرپشن سامنے رکھنا ہے, اب یہ خواب ٹوٹے گا. کیوں؟ کہنے کا میں وہ میڈیسن دیکھ کے سمجھ جاؤں گا کہ اس کو نہ نیند آ رہی ہے نہ اس کو بھوک لگ پا رہی ہے. سونے کے لیے گولیاں لیتا ہے, ہضم کرنے کے لیے گولیاں لیتا ہے, اور کھانے کی بھوک بڑھانے کے لیے علیحدہ گولیاں لیتا ہے, اس کے باوجود نہیں چل پا رہا ہے اور جسم کے اندر فلا فلا خرابیاں ابھی سے موجود ہیں اس میں. کہنے کا ایک منٹ پہلے تک یہ میرا آئیڈیل تھا, اب آپ نے کاؤنٹر سے پہلے والا سین دیکھا یا بعد والا؟ آپ نے کاؤنٹر سے پہلے والے سین دیکھے.
اور آپ اسی میں بھاگیں گے. اور معذرت کے ساتھ یہ جملہ عرض کرتا چلوں, کیونکہ میں اس طرح کے جملوں کو بولنے کا رسک لینے کا عادی ہو گیا ہوں, وہ یہ کہ ہمارے دیندار حلقوں میں یہ مادہ پرستی کم نہیں ہے. یہ مت سوچے گا کہ ہم لوگ جو مسجد امام باغ گاؤں میں بیٹھے ہیں ہم میں مادہ پرستی نہیں ہے. نہیں نہیں, بدقسمتی سے اس معاملے میں ہم میں کوئی کمی نہیں ہے, اتنے ہی مادہ پرستی میں غرق ہوئے ہیں جتنا باہر کے لوگ بے دین کے نام پر غرق ہوئے ہیں. تھوڑا 19-20 کا شاید کوئی فرق ہو, وہ بھی 19-20 کا ہوگا. حل کیا ہے؟ اب ایک راستہ یہ ہے, اسی کو چلاؤ, اسی کو چلاؤ, ٹینشن میں پہلے بھی تھے چلتے رہو. دوسرا راستہ کیا ہے؟ دوسرا یہ ہے, معذرت کے ساتھ بیک ٹو پویلین, اسکوائر ون پہ آ جاؤ اور دوبارہ سے اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کرو, دوبارہ سے اس کو صحیح کرو. اب میں دو روایتیں مولا کی آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. تو دیکھیے کہ پرسنالٹی کو دوبارہ سے ڈیولپ کرنے کے لیے جو فاؤنڈیشنز وہ دیتے ہیں وہ کیا فاؤنڈیشنز ہوتی ہیں؟ درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی اللہ. اگر تصور کیجئے ایک آدمی ہے جس کے سر پہ بوجھ ہی بوجھ ہے, کس کس چیز کا بوجھ ہے؟ میں خواب میں بھی اپنے آپ کو اس بندے کی جگہ نہیں لاؤں گا, کیونکہ مجھے پتا اس کے دماغ کے اوپر اتنا بوجھ ہے کہ میں اٹھاؤں گا تو میرا دماغ خراب ہو جائے گا. بوجھ کیا ہے؟ نمبر ایک, اپنی خواہشات کا بوجھ ہے, مجھے یہ خواہش پوری کرنی ہے. ایک نمبر دو, اطراف میں موجود لوگوں کی توقعات کا بوجھ ہے. یہ بیچارہ اپنی خواہشات کو کنٹرول کر بھی لے تو دوسروں کی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ اس کو مارے دیں گی. ہمارے پاس ایک روایت اتنی عجیب ہے, وہ میں نے کہیں کراچی میں ایک دفعہ پڑھی بہت سال پہلے, تو کچھ دوست احباب ہم سے ناراض ہو گئے, کہنے لگے مولانا کچھ تو چھوڑ دیں آپ, اور آپ نے اس کو بھی گھسیٹ دیا. بہت عجیب روایت تھی, روایت موجود ہے آخری وقت کے حوالے سے, امام تشریف امامی تشریف آوری سے پہلے کے وقت میں. فرمایا بعض لوگ ایسے ہوں گے جن کو بے دین کرنے کا اصلی سبب ان کے والدین ہوں گے, ان کی بے دینی اور گمراہی کا اصلی سبب ان کے والدین ہوں گے. کیوں؟ بندہ برا نہیں ہوگا, والدین کی کچھ ایسی توقعات ہوں گی جو گناہ کے بغیر پوری ہوں گی نہیں, اور یہ بیچارہ مظلوم ان توقعات کو پورا کرنے کے چکر میں ان گناہوں میں گھستا چلا جائے گا. اب یہ واقعا مظلوم ہے. کیوں؟ ایک طرف سے والدین مانگ رہا ہے جن کا وہ انکار نہیں کر پا رہا, اور اتنا نعوذ باللہ فاسق نہیں ہے کہ والدین کو اگنور کر دے. دوسری طرف سے مصیبت یہ کہ جو وہ مانگ رہے ہیں اس میں اس کا دین جا رہا ہے, یہ پھنس گئے بیچارہ. صحیح, ہم لوگ کم و بیش معاشرے کی اس ٹسل میں پھنس گئے, ہم لوگ پھنس گئے. خدا نہ کرے, میں نہیں کہہ رہا کہ سب کے والدین ہیں, نعوذ باللہ تعالیٰ, ایسا نہیں کہہ رہا. زیادہ تر تو الٹا ہے کہ والدین دین دینا چاہتے ہیں, فرد نہیں لینا چاہ رہا. لیکن بہت سارے ایلیمنٹ ایسے ہیں جو انسانوں کو اس مصیبت کی طرف لے جا رہے ہیں. اب میں آپ کا وقت نہ لگاؤں اور لاؤڈ اسپیکر پھر ناراض ہونے کی طرف نہ چلا جائے, اس سے ڈر لگا رہتا ہے مجھے, تو میں پہلے روایت پڑھ دیتا ہوں. درود بھیجے محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیریکٹر, کیریکٹر. ایک راوی کہتے ہیں کہ احمد بن عمر الحلبی قول, میں نے کہا مولا چھٹے امام سے, ان کے نام گرامی کی برکت حاصل کرنے کے لیے, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا ایو الخصال بالمرء اجمل, انسان میں کون سی عادتیں ایسی ہیں جو ہوں تو بہت خوبصورت ہیں, نہیں کہا کون سی عادتیں ہونا اچھا ہے, نہیں, اجمل, اس کا جمال سب سے زیادہ ہے.
کون سی عادتیں ایسی ہیں جو اگر انسان کے اندر ہوں اس کا جمال اس کی خوبصورتی سب سے زیادہ ہے. ایک وہ جمال ہے جو ہمارے یہاں جمال ہے. اللہ کتنا دور چلے گا, کتنا دور چلے گا. امام نے کیا فرمایا, وقار بلا محابہ. فرمایا, آپ نے فرمایا کہ ایسی عزت ہو جس کے پیچھے لوگوں میں ڈر نہ ہو. یہ جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں, بیوروکریٹس ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, سروسز والے, آرم فورسز والے, ان کی بڑی عزت ہے, لیکن عزت دل سے ہے یا ڈر سے ہے؟ خود یہ بھی جب ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں تو ڈر سے کرتے ہیں کہ اگر میں نے نہیں کی یہ مجھے گھسیٹ دے گا کیونکہ اس کا گریڈ اوپر ہے. یہ خود کہاں ایک دوسرے کی عزت بغیر ڈر کے کرتے ہیں. یہ عزت عزت نہیں ہے, یہ تو اگر میں آپ کو روایت عرض کروں جو ابھی مجھے دقیق بالکل ٹو دا پوائنٹ ذہن میں نہیں ہے. فرمایا جو انسان ڈرا کر کسی سے عزت لے خدا اس کو جہنم میں ذلیل کرے گا. ڈرا کے عزت لے خدا اس کو ذلیل کرے گا کہ تم نے میرے بندوں کو ڈرایا کیوں عزت حق لینے کے لیے. اب یہاں پہ عزت ہے ہی ڈر سے جو بنی ہوئی ہے اس وقت. امام فرما رہے صفات کون سی جمیل ہے, فرمایا وقار عزت ہو بلا محابہ, خوف نہ ہو کہ لوگ تمہارے خوف سے تمہاری عزت کرتے. اچھا بعض لوگ, معذرت کے ساتھ عرض کروں, ہمارے پاس یہ روایت بھی موجود ہے کہ بعض لوگ اس وجہ سے کسی کی عزت کرتے ہیں کہ اگر میں نے اس کی عزت نہیں کی تو اس کی زبان گندی ہے. یہ بھی وہی ڈر ہے. مثلا اس کو پتا ہے کہ اگر میں ابھی اس کی عزت نہیں کروں گا نا یہ چار جملے ایسے بولے گا مجھے رسوا کر دے گا. زبان کا گندا انسان ہے. تو جتنا کوئی اپنی بندوق سے ڈرائے, جتنا کوئی اپنے پیسے سے ڈرائے, جو کوئی اپنی پوسٹ سے ڈرائے, اس سے زیادہ گندا تو یہ جو زبان سے ڈرا رہا ہے. یہ سب خوف ہے اور یہ سب خدا کے سامنے خوف پھیلا رہے ہیں بندوں کو اپنی طرف گھسیٹنے کے لیے. خدا ان سے حساب لے گا یہ, اور ہم سے بھی حساب لے گا کہ اگر کوئی ہم سے اس وجہ سے عزت دے مثال کے طور پر, نعوذ باللہ تعالیٰ, کہ بھائی اگر میں نے اس کو عزت نہیں دی اس کے چار ماننے والے ہیں جو ہمیں ماریں گے بعد میں رسوا کریں گے. یہ بھی غلط ہے. امام فرما رہے ہیں وقار بلا محابہ, ایسی عزت انسان کے اندر ہو جس کے پیچھے کوئی خوف نہیں ہے. سبحان اللہ, دل سے عزت کرے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. اللہ محمد والسماح بلا طلب مكافات. ایک دفعہ ہوتا ہے کہ کوئی آدمی میرے پاس آتا ہے, میں نے کسی کے ساتھ کوئی غلطی کی, وہ کہتا ہے میں تم کو معاف کرتا ہوں. کیوں؟ کہہ رہا ہے ابھی معاف کروں گا, کل دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا. ابھی ٹال رہا ہے کہ کل میں وہ بدلہ لوں گا تمہیں نظر آئے گا. صحیح. امام فرمانے یہ نہیں ہے, اچھا یہ جمال نہیں. جمال کیا ہے؟ جمال یہ کہ ایسا معاف کرو جس میں کبھی کسی کے انتقام کی بات نہیں کرنا پڑے. ختم, معاف کیا ختم ہو گیا. یعنی تم کسی صورت میں کسی بھی انتقام کی خواہش نہ رکھو اپنے اندر, پھر معاف کرو. ہاں یہ جمال ہے, یہ خوبصورتی ہے. تم معاف کر دو سماحن, اس کو چھوڑ دو, لیکن بلا طلب مکافات. یہ نہیں سوچنا تجھے خود ہی خدا مارے گا مثال کے طور پر, یہ نہیں, مت کرو ایسے. تو مثال کے طور پر میں, ایک آدمی ہے جو بدتمیز ہے, وہ میرے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے. فرض کرو, میں اپنے آپ کو کیوں اچھی سائڈ پہ رکھ رہا ہوں بار بار, لیکن بار وہ بدتمیزی کرے, اب میں کیا سوچوں کہ میں اس سے بدلہ نہیں لوں گا, اس کی بدتمیزی کی عادت بڑھے, لوگ اسے ماریں گے بعد میں خود ہی. اب میں نے تو چھوڑ دیا, لیکن اس کی بھلائی میں چھوڑا ہے یا اور برائی میں چھوڑا ہے؟ برائی میں چھوڑا ہے کہ بعد میں لوگ ماریں گے اس کو. اچھا اس کو بدتمیز بناؤ اس کو. یہ کوئی خوبصورتی نہیں ہے. امام فرمانے سماحن بلا طلبی مکافات, ایسا معاف کرو کہ تمہارے اندر پھر انتقام کی خواہش نہ ہو رہی. اس کے بعد تیسری بات دیکھیے گا, یہ بہت ہی عجیب ہے.
مجھے 40 سال ہو گئے نا طالب علم بنے ہوئے، ہر کچھ دن کے بعد ایک روایت ملتی ہے اور میں دیکھتا ہوں اللہ اکبر، یہ نہیں پڑھی تھی پہلے، کبھی نہیں گزری، اور یہ مفہوم ایک ایسا مفہوم ہے جو 40 سال میں بھی سمجھ میں آ رہا تھا اللہ. اب دیکھیں تیسرا، اس کی خاطر میں نے یہ روایت اصل میں آپ کی خدمت میں عرض کی ہے، والتشاغل بغیر متاع الدنیا، اور امام فرما رہے ہیں جمال کیا ہے، ایسی مشغولیت جو دنیا کی لذتوں کے بغیر ہو. لوگ کن چیزوں میں مشغول ہیں آج کل؟ دنیا میں. امام فرما رہے ہیں جمال یہ نہیں ہے کہ تمہارے پاس دنیا کی لذتوں کو لینے میں مشغولیت ہے، نہیں، یہ تو بیکار کیا تم نے، یہ تو ضائع ہو گیا تمہارا، تمہاری زندگی ضائع ہو گئی. کیوں؟ تم نے زندگی گزار دی دنیا کی لذتوں کو لینے میں. اصل ہمارے پاس بالکل ایک اور کانسیپٹ موجود ہے ہمارے پاس، قرآن کریم میں آئے کریمہ ہے، آج تم جاؤ قیامت کے دن خدا نمتر کسی گروپ کو کہے گا آج تم جاؤ جہنم میں، کیوں؟ اذهبتم طیباتکم بالحیات الدنیا، تم نے اپنی دنیا کی زندگی میں سارے مزے لے لیے، اب یہاں جہنم میں جاؤ، تم ضائع کر چکے ہو. تو مثال کے طور پر امام فرما رہے ہیں جمال یہ نہیں ہے کہ میرے پاس اتنی گاڑیاں ہیں جس کا مجھے مزہ آ رہا ہے، اتنے گھر ہیں جس کا مجھے مزہ آ رہا ہے، اتنا پیسہ ہے جس کو میں انجوائے کر رہا ہوں، یہ مزہ، یہ جمال نہیں ہے. جمال کیا ہے؟ دنیا کی لذتیں نہیں ہیں، اب بھی اتنی مشغولیت ہے جو اس کو اپنے آپ سے راضی کیے ہوئے. اب انسان اپنے آپ سے پوچھے گا کہ بھائی اگر وہ دنیا کی لذتیں نہیں ہیں تو وہ کون سی چیز ہے جو انسان کو خوش کرتی ہے، ہے کیا وہ؟ ہاں، اب جب یہ پوچھیں گے سوال تو پھر ہم ایک سوال اور اٹھائیں گے. خدا کا شکر میں یہاں تک آ گیا، ورنہ میں ڈر رہا تھا کہ میں گھر تک بھی نہ آ پاؤں آج. وہ ایک اور پوائنٹ ہے، وہ کیا ہے؟ اپنی وجود کا جائزہ لے کر یہ سوچو کہ ہماری لذتوں کا اصلی پوائنٹ کون سا ہے. اصلی پوائنٹ کون سا؟ مثال آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، درود بھیجے گا محمد و آل محمد پہ. شاید تھوڑی سی بےتکی سی لگے لیکن ذرا سوچیے گا، ایک بچہ ہے، وہ بہت دنیا کا کوئی بہترین کھانا ڈیمانڈ کرتا ہے اور اس کے والدین اسے دے دیتے ہیں، اس نے کھا لیا. کالج کا یونیورسٹی کا ایک بچہ ہے، وہ اپنے والدین سے کہتے ہیں مجھے فلاں ہوٹل کے اندر ہوٹلنگ کرنی ہے. صحیح، کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے؟ انہوں نے کہا بچی کی خواہش پوری کرنی ہے، بچی کی خواہش پوری کر دو. ٹھیک ہے، وہ گئے، انہوں نے وہ ہوٹلنگ کروا دی. صحیح، وہ اس نے کھانا کھا لیا، لگژری مزہ جو کچھ بھی تھا وہ اس کو مل گیا. ٹھیک ہے، یہ ایک لذت تھی، کتنی دیر چلنی ہے؟ بس اتنی دیر تک. اس کے بعد ایک میموری ہے جو میں گیا تھا. اچھا، یہ میموری خود ایک عذاب ہے. کیوں؟ اب نہیں دوبارہ جا پا رہا، خود ایک عذاب ہے کہ بھائی اب دوبارہ نہیں جا سک رہا. صحیح ہے، یہ ہو گیا. اچھا، اب اس کو بالکل زر سے لے کر آؤ. ایک ماں ہے، اس کے پاس دنیا میں سے کچھ نہیں ہے. اس کا ایک بچہ ہے جس کے پاس دنیا میں سے کچھ نہیں ہے، لیکن یہ اپنی ماں پر جان دینے کو تیار ہے، اور یہ آ کر اپنی ماں کو ہر دن وہ سکون دیتا ہے دل میں جو یہ ماں اپنے بچے سے چاہتی ہے. صحیح، کس کی لذت زیادہ گہری ہے؟ کس کی لذت گہری ہے؟ ہوٹلنگ میں لذت ملی ہے، ٹیکٹ نہیں ہے. کیوں؟ ہماری وجود کی لذتیں 5 سینسز پر لمیٹڈ نہیں ہیں. ہماری وجود کی لذتیں ہمارے 5 سینسز کو کراس کر کے ہماری میٹا فزیکل ایگزسٹنس سے لگی ہوئی ہیں. یہ کور ایشو ہے، یہ کور پوائنٹ ہے میری پوری اس وقت کی مجلس کا. ہماری لذتیں کچھ 5 سینسز سے آتی ہیں، چکھنا، کھانا، پینا، ہاتھ دیکھنا، سننا، یہ 5 سینسز سے کچھ لذتیں آتی ہیں. کچھ لذتیں 5 سینسز سے نہیں آتی.
ہماری انر ڈیپتھ سے، ہماری میٹافیزیکل ایگزسٹنس سے آتی ہیں، غیر مادی وجود سے آتی ہیں. وہ جو غیر مادی وجود سے لذتیں آتی ہیں وہ بھی دو قسم کی ہیں. ایک وہ لذت آتی ہے غیر مادی وجود میں جو ہمارے وجود کی کور ریئلٹی سے ٹکراتی ہے. وہ کیسے؟ کوئی کسی پہ ظلم کرتا ہے اس کو ایک مزہ آتا ہے، جبکہ ظلم میری کور ریئلٹی کے اگینسٹ ہے. نہ خدا ظالم ہے نہ اس نے مجھے ظلم پہ خلق کیا ہے، خدا عادل ہے، اس نے مجھے عدل کے اوپر خلق کیا ہے، اور میں نان میٹیریل لذت لے رہا ہوں. کس چینل سے؟ ظلم کے چینل سے. چلیے، تو میں نے ایک کمال کیا، نان میٹیریل لذت کی طرف گیا، ایک مصیبت ڈھائی. نان میٹیریل لذت نے وہ چینل پکڑا ہے جو میری کور ایگزسٹنس کے خلاف جا رہا ہے. اس کی تباہی اس مادی لذت سے زیادہ ہے، اور اس کی جو محرومیت کا احساس ہے وہ اور زیادہ خطرناک ہے. اچھا، اب آپ، میں نے آپ کے سامنے فلسفہ بکھیر دیا تاکہ جو لوگ کور ایشو کو پکڑنا چاہتے ہیں وہ ان کو میں بتا دوں. اب کرنا کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ کچھ لذتیں ایسی لاؤ جو فائیو سینسز سے کراس کر جائیں، ایک بات. دوسری بات، لذتوں کا چینل وہ ہو جس کو خدا کے سامنے رکھو تو شرمندگی نہ ہو. اگر آپ نے یہ دو کارنامے کر لیے، ایک وہ لذت لائے جو فائیو سینسز سے نکل گئی، دوسرا اس غیر مادی میٹافیزیکل لذت کو لینے کے لیے چینل آپ نے وہ پکڑا ہے جس کو خدا کے سامنے رکھتے ہیں، سرخروئی ہوتی ہے. یہ آپ کے وجود کی گہرائی کو ٹچ کر جائے گی، یہاں سے سیٹسفیکشن پھوٹنا ہے. اگر کوئی انسان، اور مجھے ڈر ہے بہت سارے انسان اپنی زندگی میں کبھی بھی اس ڈیپتھ کو ٹچ نہیں کر پائے، وہ صرف سرفیس کے اوپر بیٹھے ہوئے، کبھی بھی اس ڈیپتھ کو ٹچ نہیں کرتے، اس کے نتیجے میں کبھی بھی ان کو زندگی میں وہ سکون میسر نہیں ہوتا ہے. صحیح ہے؟ اب آپ جو یہاں تشریف فرما ہیں، آپ اپنی زندگی میں جائیے گا. آج رات فرض کر لیتے ہیں مجھے بہت سخت گرمی لگ رہی ہے، میں نے اے سی چلایا، میں نے اپنے آپ کو ٹھنڈا کر لیا، مجھے ایک مزہ ملا. ٹھیک ہے، یہ وہ مزہ ہے جو مجھے اصلی سکون دے گا؟ نہیں، یہ فائیو سینسز سے آیا، یہ اصلی سکون نہیں دے گا، یہ نہیں دینے والا. اب میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں. میں ایک جگہ پہ بیٹھا تھا،